لوگ کرتے ہیں پیروی اس کی پپ کا وہ امام ہوتا ہے لوگ کرتے ہیں پیروی اس کی وقت کا وہ امام ہوتا ہے اس کی دنیا غلام ہوتی ہے اس کی دنیا غلام ہوتی ہے اس کی دنیا غلام ہوتی ہے جو نبی کا غلام ہوتا ہے جو نبی کا غلام ہوتا ہے اس کی دنیا غلام ہوتی ہے جو نبی کا غلام ہوتا ہے اس کو دنیا عزیز ہے شاید زندگی سے جو پیار کرتے ہیں لوگ موت سے ڈرتے ہیں پہلے نکالا ہے شاید بھائی موت کے انتظار پیش کرتا ہوں شیر سچا ہوں تمام لوگ میں نے مجھے دعاؤں سے اپنے محبت اس نوازے پیش کرتا ہوں اس کو دنیا عزیز ہے شاید اس کو دنیا عزیز ہے شاید زندگی سے جو پیار کرتے ہیں ہم کو دیدار مصطفیٰ کے لیے ہم کو دیدار مصطفیٰ کے لیے ہم کو دیدار مصطفیٰ کے لیے موت کا انتظار کرتے ہیں موت کا انتظار کرتے ہیں ہم کو دیدار مصطفیٰ کے لیے موت کا انتظار کرتے ہیں بہت شکریہ آئیے